अच्छा, मुझे इस चीज़ की ना बहुत ज़्यादा हैरानगी होती है जहाँ पर लोग आकर बात करते हैं कि इंसाफ की बात करनी है हमने, लेकिन वो इंसाफ की बात नहीं करके जाते। वो अपनी तरफ की बात करके जाते हैं और जो उन्होंने कहना होता है वो कहकर चले जाते हैं, लेकिन इस चीज़ का उन्हें भी अंदाज़ा है कि हकीकत वो बयान नहीं कर रहे, कि जुर्म कोई और करे और आप बर्बा किसी और पर डाल दें, गलती किसी और की हो और आपको उससे किसी और को पड़े। तो असल में सितारा का जुर्म क्या है और क्या चीज़ें सामने आई हैं वो उस पर बात करते हैं। लेकिन मेरी इस वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आप सब बहन भाइयों से एक ही रिक्वेस्ट है कि वीडियो को लाइक कर लें, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, वीडियो को आपने लाजमी लाइक करना है। अच्छा, कल आपको पता है वैसे अभी तक तकरीबन 5 बजने वाले हैं और सितारा सिस्टर का व्लॉग नहीं आया। खैर, हो सकता है कि थोड़ी देर बाद उनका व्लॉग आ जाए। एक टाइमिंग नहीं होती, टाइमिंग हो ना तो फिर बंदे का पता चल जाता है कि आज उनका व्लॉग आना है, आज नहीं आना। आई डोंट नो कि हो सकता है कि व्लॉग उनका ना आए, कोई मसरूफियत हो सकती है, कोई मामलात हो सकते हैं, कि कोई मेहमान आया हुआ हो सकता है। तो खैर अभी काफ़ी टाइम है रात होने में भी, तो हो सकता है कि उनका व्लॉग आ जाए। अच्छा, सबसे पहले तो ये कहा जा रहा है कि कल जो सितारा की अम्मी ने आकर बात कही थी कि कौसर को ये नहीं करना चाहिए था कि वो सितारा का चैनल ले ले और उस पर ये दोनों मियाँ बीवी काम करना शुरू कर दें। ज़ाहिर बात है कि एक किसी और से भी आप तरफानी बंदे से भी बात करें ना तो उसने यही कहना है कि नहीं यार, कम से कम उसका तो नहीं हक बनता था। या तो आप कहें कि हमारा दिल था कि हम जाकर काम करें, या आपको कहना चाहिए था कि नहीं जी आप अपना पास रखें, तो मेरे मामलात साजिद से हैं, मेरा सितारा से तो कुछ नहीं है। तो अम्मी ने यह बात कही और इस वजह से जुर्मवार उन्हें साबित करने की कोशिश की जा रही है कि देखें जी, सितारा की अम्मी ने ऐसा किया है, आकर उसकी नज़र में सितारा के सिवा और कोई अच्छा नहीं है। उसकी नज़र में ना सलमा ठीक है, ना वो फ़ारूक ठीक है, ना दूसरा तीसरा कोई भी ठीक नहीं है। उनकी रुबीना बेटी, उनका नदीम बेटा सिर्फ़ और सिर्फ गलत हैं, तो दूसरे लोग गलत हैं, सितारा ठीक है। यहाँ पर एक बात जो कही जा रही थी, मेन चीज़ जो ये है कि सितारा की अम्मी ने जब निकाह किया हाजी साहब से कि अब मेरे मामला ठीक नहीं रहे, मुझे सहारे की ज़रूरत है, तो उन्होंने जाकर शादी कर ली और अब हाजी साहब जो हैं वो काम नहीं कर सकते, तो इसलिए उन्होंने उसे छोड़ दिया और अपनी पैसे वाली बेटी के पास आकर बैठ गई। अच्छा, एक चीज़ देखें कि उन्होंने किस लिए शादी की थी। शादी भी उन्होंने इसीलिए की थी, हामी भी उन्होंने इसलिए भरी थी कि चलो अभी मुझे संभालने वाला कोई नहीं है, बेटियाँ जो हैं वो उनके निकाह हो चुके हैं, बेटा जो है वो ठीक तरीके से नहीं रख रहा। अगर बेटा रख रहा होता या बहू ठीक तरीके से ध्यान रख रही होती तो उनको क्या ज़रूरत थी जाकर आगे निकाह करती। चलो खैर, उन्होंने इस चीज़ को मान लिया है कि मुझसे बहुत बड़ी गलती हो गई थी कि मैंने उनसे निकाह कर लिया था, उनके वादों पर मैंने एतबार कर लिया था। अब वो जाते हैं वहाँ पर, अम्मी काम करना शुरू कर देती हैं और ये सारे बोलते हैं कि अम्मी काम किया करती थी। अच्छा, अम्मी का काम को ये दूसरे लोग कहते हैं कि वो तो अपने बच्चों को पाला करती थी। तो यहाँ पर सारी दुनिया ये जानती है कि हाजी साहब 1 रुपया भी नहीं उनको रखने देते थे। उनकी तनख्वाह जो थी वो खुद लेते थे और हाँ, जो बख्शिश वगैरह उन्हें मिला करती थी वो ज़ाहिर बात है अपने पास रख लिया करती थी। अरब लोग जो हैं वो काफ़ी ज़्यादा बख्शिश देते। फिर उन्होंने अपना वो हक मार का उनका 5 मरले का प्लाट जो कि हाजी साहब ने लिख कर दिया था कि मैं इनको हक मार में दूंगा, उस पर उन्होंने अपना घर बनाना शुरू कर दिया और घर बनाया। घर बनाने के बाद हाजी साहब से उन्होंने डिमांड की कि आप वो घर मेरे नाम कर दें, वो ज़मीन जो आपने मुझे देनी है वो मेरे नाम कर दें। तो आगे से हाजी साहब ने कहा कि नहीं, मैं नहीं करके दूंगा, क्योंकि उनके ज़हन में ये था कि अगर मैं इनके नाम करूंगा तो ये मुझे छोड़ कर चली जाएंगे। और अम्मी इसलिए कह रही थी कि आप मेरे नाम कर दें कि मुझे पता हो कि ये मेरा है। अब कभी कोई आकर वहाँ पर बैठ जाता है, कभी कोई आकर बैठ जाता है। अभी तो हाजी साहब मौजूद है ना, अभी तो वो कह सकते हैं कि आप निकलो, लेकिन अगर अल्लाह ना करे ज़िंदगी में किसी ने यहाँ पर किला नहीं लगा कर रखा कि उसने यहीं पर रहना, जाना तो सब ने, मैंने जाना, दूसरे तीसरे सब ने जाना, तो हाजी साहब जो वहाँ पर अभी अल्लाह ताला उन्हें सेहत तंदुरुस्ती अता फरमाए, क्या पता किसके साथ क्या होने वाला है। तो क्या उनके बच्चे वहाँ उनको रहने देते? नहीं रहने देते, कभी भी नहीं रहने देते। अभी भी नहीं उनका दिल करता कि वो बूढ़ी औरत यहाँ आकर रहे। चलो खैर, उन्होंने डिमांड की, कई बार कहा कि आप वो घर मेरे नाम कर दें। हाजी साहब ने कहा कि मैं वो आपके नाम नहीं करूँगा। उन्होंने कहा मैं नहीं करूँगा, अगर आपने रहना है तो आप रहें आकर, बाकी आपकी मर्जी है। तो जब हाजी साहब ने नहीं रखा, ठीक है, तो फिर वो क्या करें, वो क्या करें। अगर एक बंदा ये चाहता है कि मेरी मर्जी चले, आप बहनें हैं, आप भी शादीशुदा होंगी और आप भी बाल बच्चेदार होंगी, तो इस चीज़ का आप अंदाज़ा लगाएं कि अगर आपका हस्बैंड आपके साथ ठीक तरीके से नहीं रहता, आपको ठीक तरीके से ट्रीट नहीं करता, आपकी कोई बंदा बात नहीं मानता, तो आप क्या करेंगे?
آپ رولا ڈالیں گی، آپ اپنوں کو کہیں گی، ان کے لوگوں کو کہیں گی، کسے سمجھائیں کہ یہ معاملات جو ہے نا اس طرح کرنے ہیں. لیکن اگر کوئی بندہ نہ مانے تو اس کا کیا حال ہے؟ تو انہوں نے کہا کہ اب میں اگر آپ نہیں رکھ پاتے تو میں اپنی بیٹی کے ساتھ پاس چلی جاتی ہوں. یہ وہی بیٹی ہے جس نے لاکھوں روپے لگا کر حاجی صاحب کو بھی پہلے منگوایا تھا، دوبارہ حاجی صاحب کو منگوایا تھا، اور اس بار بھی امی کو پیسے دے کر انہوں نے منگوایا. تو کتنے امی نے کما لیے ہوں گے وہاں سے، جو یہ لوگ کہہ رہے ہیں کہ ستارہ کے لیے کماتی تھی، ستارہ کے لیے کماتی تھی. تو اس سے تو کئی زیادہ ستارہ نے ان پر خرچ کر دیے ہوئے ہیں. اور باقی حاجی صاحب اگر ماں کو رکھنا چاہتے، اپنی وائف کو رکھنا چاہتے، ابھی بھی وہ آ کر ویڈیو بناتے ہیں، وہ کہتے ہیں کہ آ جائے یہاں پر، اسے سب کچھ ملے گا. لیکن دوسرے سائڈ پر وہ کہتے ہیں کہ میں گھر ان کے نام نہیں لگواؤں گا، میں بھی ضدی ہوں، میں اپنی ضد پر پورا رہوں گا. تو اس کا کس کے پاس حل ہے؟ اور دوسرے نمبر پر سلمہ کی بات کریں تو سلمہ جو ہے وہ اس کی وائس لیک ہوئی تھی. اس نے آ کر کہا تھا کہ میری ماں جھوٹ بولتی ہے. انہوں نے اسے جھوٹا ثابت کر دیا. فاروق کے گھر وہ کیسے رہ سکتی ہیں؟ ان کی اتنی بیٹیاں ہیں، 5-6 ان کی بیٹیاں، ان کے اپنے گھر کے معاملات نہیں ٹھیک، اور جس وجہ سے ماں نے وہاں پر رہنے کے بجائے آگے نکاح کر لیا تھا. تو پھر آپ وہاں پر جا کر کیا کریں گے؟ باقی یہ ہے کہ فاروق سے وہ بات بھی کرتی ہوں گی، ان سے رابطے میں بھی ہوں گی، ان کے بیٹے کا بھی پتہ لیتی ہوں گی، سارا کچھ کرتی ہوں گی. تو ایسا تو نہیں ہے کہ وہ اپنے بیٹے سے لا تعلق ہوں گی. اگر لا تعلق ہوتی تو بیٹا وہاں پر کیا کرنے کے لیے جاتا؟ دوسرے نمبر پر ربینہ آنٹی ہے. ربینہ آنٹی وہاں پر رہی ہے، اپنی ماں کی خدمت کے لیے رہی ہے، ستارہ کی خدمت کے لیے تو نہیں رہی. اگر ستارہ نے اس کو اپنے چینل پر نہیں لیا تو اس کا اپنا چینل ہے نا، اس کی اپنی مرضی ہے. اب ماں کیا اسے فورس کرے کہ آپ سب کو یہ فلاں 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 سب کو اپنے ویڈیو میں لیا کرو؟ انہوں نے اماں کے آنے سے پہلے یہ فیصلہ کر لیا تھا کہ جس کو دل کرے گا ہم لیں گے، جس کو نہیں کریں گے. ویسے تو انہوں نے کہا کسی رشتہ دار کو نہیں لیں گے ہم. بابر وہاں پر موجود ہے، تو کوئی یہ نہ سمجھے کہ ہم وہاں پر چینل کے لیے اسلام آباد اب پیچھے پیچھے چل جائیں گے. ندیم ہے، ندیم کو ستارہ نے پہلے پاس بھی رکھا تھا، جیسے کہ آپ کو پتا ہے کہ وہ کام انہوں نے شروع کیا. تو وہ کس لیے؟ ماں کے کہنے پر. اور کیا پتا کہ وہ ان کے بیٹے کے لیے کچھ کرتی ہیں. اگر وہ نہ کچھ کرتی ہوتی تو یہ جو شادی کا فنکشن تھا وہ ہے ابھی گاؤں میں، وہاں پر ندیم آیا تھا تو وہ بالکل نہ آتا. یہ ساری چیزیں نوٹ کرنے والی ہیں. تو باقی ماں ظاہر بات ہے کہ ماں نے دیکھا ہے کہ میری بیٹی اپنے ہاتھ کاٹ کر دے رہی ہے، اور کوثر کو چاہیے کہ کوثر اس طرح کا نہ آگے سے کرتی. وہ کہتی کہ میری ستارہ ڈیمانڈ تم سے کوئی نہیں ہے، میری ڈیمانڈ آپ سے کوئی نہیں ہے، میری ڈیمانڈ ہے میرے ہسبینڈ سے، اس سے میں جو کچھ مرضی کہتی پھروں. اور یہاں پر لوگ پھر ستارہ کو کیوں مجرم ثابت کرنے کی کوشش شروع کر دیتے ہیں کہ جی ستارہ نے ایسا کر دیا ہے، ستارہ نے ویسا کر دیا ہے. ستارہ نہ تو اس کا نکاح کر کے لائی تھی، نہ تو ستارہ کے ساتھ اس کا نکاح ہوا ہے کہ آپ کہیں کہ کوثر کو ستارہ چینل بنا کر دے. ابے وہ کیوں بنا کر دے؟ چینل بنا کر دینا ساجد نے. کوثر اپنے ہسبینڈ کی بات کرتی ہے کہ میرا ہسبینڈ مجھے ٹائم نہیں دیتا. ستارہ اپنے لیے ہسبینڈ کی بات کرتی ہے، اور یہ کشمکش دونوں کی چلتی رہے گی ساری زندگی کے لیے، کیونکہ وہ دونوں بیویاں ہیں اور ان کا ایک ہسبینڈ ہے. اب اگر کوثر کرتی ہے، گلا شکوہ کرتی ہے، تو یہ لوگ کہتے ہیں جی وہ بالکل ٹھیک ہے، اسے ٹائم بھی ملنا چاہیے، اسے ساری جو اس کی خواہشات ہیں وہ پوری ہونی چاہیے. لیکن دوسری طرف سے اگر ستارہ کہتی ہے کہ میں یہ سارا کچھ کرتی ہوں، میں بلاگنگ کرتی ہوں، بچوں کو بھی پالتی ہوں، میرے بچوں کو بھی دیکھنا ہوتا ہے، سارے مہمانوں کو بھی دیکھنا ہوتا ہے، ساری ذمہ داریاں میرے اوپر ہیں، تو مجھے ٹائم زیادہ چاہیے. تو اب یہاں پر یہ لوگ ستارہ کو تانے دینے شروع کر دیتے ہیں کہ ستارہ کوثر کا حق مارنا چاہتی. اب دیکھیں ستارہ بھی تو اپنے ہسبینڈ سے ہی بات کر رہی ہے نا، ستارہ بھی تو اپنے ہسبینڈ کو کہہ رہی ہے کہ تمہاری دوسری بیوی ایسا کر رہی ہے، اور وہ جو کوثر ہے وہ کہتی ہے کہ تمہاری دوسری بیوی ایسا کر رہی ہے. لیکن لوگ جو ہیں یہاں پر بجائے یہ کہ ساجد بھائی کو برا یا غلط کہیں کہ آپ نے دوسری شادی کری ہے تو بھگتیں گے بھی آپ. اس میں ستارہ کا کیا قصور ہے؟ اگر کوثر کہہ سکتی ہے کہ میرے ساتھ غلط ہو رہا ہے تو ستارہ بھی تو کہہ سکتی ہے میرے ساتھ غلط ہو رہا ہے، کیونکہ وہ بھی وائف ہے، وہ بھی وائف ہے. تو اب بیلنس چیزوں کو کس نے رکھنا ہے؟ ستارہ نے تھوڑی نہ رکھنا ہے، ستارہ نے کوئی نہیں رکھنا. ستارہ کوئی نہیں گئی تھی ڈھول ڈھمکا لے کر اور سیرا باندھ کر کوثر کو لینے کے لیے. یہ ساجد صاحب گئے تھے، آلریڈی ایک بیوی اور 3 بچے تھے، اور پھر انہیں شوق چڑھا تھا دوسری شادی کرنے کا، تو وہ گئے تھے، ان کا خاندان گیا تھا. تو بھگتے ستارہ کیوں بھگتے؟ ایک سینس والی بات ہے نا، لاجک والی بات ہے. اگر کوثر اپنا حق مانگ سکتی ہے تو ستارہ بھی تو مانگ سکتی. اب ڈپینڈ کرتا ہے ساجد پر. اب ستارہ کو کیوں کہتے ہیں کہ ستارہ جو ہے وہ کوثر کا چینل بنائے؟ ارے ستارہ کیوں بنا کر دے؟ ستارہ اپنے لیے کر رہی ہے نا، اسے اپنے لیے کرنا ہے.
کوثر نے چینل بنانا ہے تو اسے ساجد نے بنا کر دینا ہے، اسے ساجد کی اجازت کی ضرورت ہے، نہ کہ ستارہ کی اجازت کی ضرورت ہے۔ تو یہ چیزیں اب سمجھنے والی ہیں، لیکن یہ ہے کہ یہ لوگ جو ہیں وہ بس انہیں برا ہی کہنا ہے، برا ہی سننا ہے، اور کیونکہ ان کی آڈینس بھی یہی چاہ رہی ہوتی ہے، ان کو بھی لاجک کی ضرورت نہیں آتی ہے کہ کسی چیز میں لاجک ہو۔ چلو خیر، ابھی تک کے لیے اتنا ہی۔ ویڈیو پسند ہے تو ویڈیو کو لائک کیجیے گا، ملیں گے نیکسٹ ولاگ میں۔ السلام علیکم۔